अच्छा, आई एम से बात करते हैं। हेलो। हेलो, आवाज आ रही है? आ रही है भैया, क्या हाल है, कैसे हो आप? जी ठीक हूँ, आप सुनाए। मैं जबरदस्त। क्या बात करोगे? मैंने गॉड की एग्जिस्टेंस पे जो काउंटर आर्गुमेंट कोई देते हैं उसके बारे में आपसे पूछना था। तो बड़े अरसे बाद आए पूछना हो, आपकी ये था आवाज कि भी मिसाल थोड़ी के तौर बदल पे गई अगर है? जी अच्छा। हम क्या भी बदल पूछना गए है? हैं। कोई स्पीच अच्छा, सिंथेसाइजर बदल यूज गए हैं करें आप? करके। अच्छा चलें, ठीक है, बस लोगों को ना बताना इधर। चले बात करें, क्या बात करना है? बात ये मिसाल के तौर पे मैंने किसी से गॉड की एग्जिस्टेंस पे बात की है, तो उससे अगर ये आप आर्गुमेंट वो उससे पूछते हैं कि वो कहते हैं कि ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स बिग बैंग से पहले कैसे हुआ। तो आपकी मैं वीडियो देखी थी, तो मैंने उसको कहा हमें नहीं पता कैसे हुआ है। तो उसने कहा इसकी जो हाँ। बेस्ट एक्सप्लेनेशन है वो गॉड के जरिए दी जा सकती है, क्योंकि अगर इसके पीछे कोई प्रोसेस होगा, उसके प्रोसेस के पीछे भी कोई चीज होनी चाहिए, या अगर कोई ऐसी चीज होनी चाहिए जो लॉज ऑफ नेचर या यूनिवर्स के बाहर हो, तब उसके पीछे कोई चीज नहीं होगी, क्योंकि अगर इसके अंदर कोई चीज होगी तो उसके पीछे कोई और चीज भी होनी चाहिए। तो अच्छा, तो जो भी बेस्ट होगा एक्सप्लेनेशन वैसे अगर किसको कहते हैं, ये तो आप सोचें जरा पहले। क्या दुनिया में एक जो अननोन चीज होती है उसकी बेस्ट एक्सप्लेनेशन दी जा सकती है? ठीक है ना, एक सिंपल जी बात है। मैं आपसे पूछता हूं कि आज से 1000वीं सीढ़ी जो पहले थी, पीढ़ी थी आपकी जो पहले थी, यानी आपका 1000वां परदादा जो था, उसका नाम क्या था? बता सकते हैं आप मुझे? हेलो। आई एम। हेलो। ये लो जी और आप आवाज आ रही? अपने 1000वें परदादा का नाम बता सकते हैं? मैं कैमरा बंद करता हूं ताकि आपकी आवाज ठीक है। आप अपने 1000वें परदादा का नाम बता सकते हैं? जी नहीं। तो उसके नाम की बेस्ट एक्सप्लेनेशन क्या होगी? गॉड। नहीं, ठहरे ठहरे ठहरे, इनको सोचने दें। क्या होगी उनके नाम की बेस्ट एक्सप्लेनेशन, क्या होगी? क्या उनका नाम मतलब बताना? हाँ, मतलब आपको बेस्ट, आपको मैं बताऊं कि जी उनका नाम शरीफ था, मुशर्रफ था, नवाज था, इमरान था, या क्या था? आपको नाम बता सकते हैं इनमें से? नहीं बता सकता। तो आप ये बता सकते हैं कि इनमें से बेस्ट एक्सप्लेनेशन क्या होगी? नहीं बता सकते नहीं ना। मालूम। देखिए, एक चीज है कि एक चीज इतनी अननोन है तो उसमें से बेस्ट एक्सप्लेनेशन आप दे ही नहीं सकते। बेस्ट एक्सप्लेनेशन अननोन चीजों की नहीं दी जा सकती। ये एक फैलसी है जो वो बंदा आपके साथ खेल रहा है, क्योंकि हमें ये नहीं पता कि यूनिवर्स कैसे बना। तो वो क्या कर रहा है, वो अपना खुदा वहां पे चिपका रहा है। ये ऐसे ही मानना है कि आपको अपने 10,000वीं पुश्त में परदादा का नाम नहीं पता, मगर आप ये मान लें कि उसका नाम शरीफ था। ठीक है, समझ गए? जी तो ये जी आगे। सिंपल सी बात है, ये फैलसी है, यहां पे सिंपल फैलसी है गालिब कि ये वही है ना एक जहाँ पे चीज। कुछ नहीं मिलता, जिस गैप को फिल करने के लिए हाँ। इन्हें कुछ नहीं मिलता उसमें गॉड ऑफ गैप को डाल देते हैं। ये तो गॉड ऑफ असल गैप में ना खेल रहे हैं देखें। आपसे। जी जी आसिम भाई। हाँ, असल में आई एम बात यह है कि देखें, आप, हो सकता है आप उस बंदे से बात करेंगे, ये बहस आप जीत नहीं पाएंगे। क्यों? क्योंकि वो मानेगा नहीं, वो हठ धर्म होगा आगे से। मगर एक बात है, मैं सिर्फ आपकी मिसकंसेप्शन क्लियर कर रहा हूं। किस बारे में? किस बारे में क्लियर कर रहा हूं? कि आपके जहन में कोई शक ना हो कि वो बंदा आपके साथ जो बात कर रहा है वो लॉजिकली गलत है। समझ गए मेरी बात? जी आगे। ठीक है। हाँ, तो ये सिंपल सी बात है कि कोई भी इंसान ये बात का क्लेम नहीं कर सकता जिस बात की हमें रीजन नहीं पता। हम क्या कहते हैं, हमें कोई आके कहे कि जी खुदा ने यूनिवर्स बनाया, तो हम कहते हैं यार हमें सबूत दो। ठीक है। और अगर कोई हमें ये कहे कि यार, अब हम तो आगे से ये कहते हैं यार हमें नहीं पता। ठीक है, अगर आप मानते हैं कि आपके खुदा ने यूनिवर्स बनाया तो यार साबित दो, साबित करो फिर। और एक बात है कि एक अननोन चीज के ऊपर मैं क्लेम नहीं कर सकता कोई भी। अननोन पे क्लेम, क्लेम जो होता है ना हमेशा नोन चीजों पे होता है, जो आपको पता है। क्लेम नॉलेज की बेस पे होता है। ठीक है। क्लेम अननोन की बेस पे नहीं होता, अननोएबल की बेस पे भी नहीं हो सकता। क्लेम हमेशा नॉलेज की बेस पे होता है। ठीक है, समझ गए मेरी बात? जी ठीक है। और बाकी सुनाओ, कैसे हो आप?
جی ٹھیک ہے. اور ایک اور بات یہ کرنی تھی کہ جیسے ہم تھیوری آف ایولیوشن پہ بات کرتے ہیں تو اس کا اگر کہیں ان کو ایویڈنس بہت زیادہ ہے تو وہ آگے سے یہ کہتے ہیں کہ بہت سی ایسی تھیوریز ہیں جن کے ایویڈنس مل بھی گئے تھے اور وہ ریجیکٹ ہوگی. جیسے وہ اسٹیٹک یونیورس کی بات کریں گے اور بھی جتنی تھیوری وہ اسٹیٹک یونیورس کا ایویڈنس کہاں ملا تھا؟ ایویڈنس نہیں ملا اسی لیے ریجیکٹ ہوئی نا. دنیا میں کوئی ایسی تھیوری نہیں ہے جس کا ایویڈنس صحیح ہونے کا ملا اور وہ ریجیکٹ ہو گئی ہو. یہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں. نہیں، عام طور پہ جو لوگ سمجھتے ہیں جو ایویڈنس جو مطلب ابھی تک ملا ہو اور اس کے اندر دیکھ سکے. یہی تو آپ میں اور عام لوگوں میں فرق ہے نا کہ آپ کو پتا ہے کہ ایویڈنس کیا ہوتا ہے اور ان کو نہیں پتا. آپ اصل میں ثبوتوں سے اور ایویڈنس سے یا لاجک سے نہیں لڑ رہے ہو, آپ لوگوں کی جہالت سے لڑ رہے ہو. ٹھیک ہے, تو جہالت سے لڑنے کا نا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ آپ انفارمیشن کو اتنی آسان فارم میں کسی کو سمجھا دیں کہ اس کو سمجھ آ جائے. سمجھ گئے ہو؟ ٹھیک ہے. غالب وہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں جس طرح نیوٹن کا جو لا تھا وہ آئنسٹائن نے سپرسیڈ کر دیا اور آئنسٹائن کے بعد کوانٹم میکینکس آ گئی. لیکن نہیں, نیوٹن کے لا سارے تو آئنسٹائن نے سپرسیڈ نہیں کر دیے نا. نیوٹونین فزکس جو نارمل سکیل پہ وہ اپلیکیبل ہے, گرینڈ سکیل پہ تھیوری آف جنرل ریلیٹیوٹی اپلیکیبل ہے نا. جی میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ کو پھر ان کے اس کاؤنٹر کو اس طرح کاؤنٹر کرنا پڑے گا کہ نیوٹن کو اگر کسی نے سپرسیڈ کیا, اگر وہ آرگومنٹ دیتے ہیں اکثر لوگ, تب وہ کلاسیکل سینس میں تو ہے اور آئنسٹائن کا گرینڈ سکیل پہ ہے, لیکن کوانٹم میکینکس کی بھی اپنی ایگزسٹنس ہے. وہ ایک دوسرے کو مگر نہیں, آپ بات تھوڑی ٹیکنیکل سائڈ پہ لے گئے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایویڈنس فلاں تھیوری پہلے سچ مانی جاتی تھی وہ غلط. یہ سائنس کی خوبصورتی ہے کہ جس دن ایک چیز غلط ثابت ہو جاتی ہے اس دن وہ اس کو چھوڑ کے جو صحیح ہوتی ہے اس کو ماننے لگتی ہے. سائنس اپنا اوپینین چینج کرنے میں ٹائم نہیں لگاتی. سائنٹسٹ کی خوبصورتی یہ ہے. ٹھیک ہے, یعنی ایک چیز ہوتی ہے نا, اتھارٹی ہوتی ہے کہ سائنس کسی چیز کو اس کی اتھارٹی پہ نہیں مانتی. جس دن اس کے خلاف ایویڈنس مل جاتا ہے سائنس اس سے آگے چل پڑتی ہے. اور یہ پروگریسو تھنکنگ ہے کہ ایک بات غلط ثابت ہوگی آپ اس سے آگے نکل جائیں, ایک بات صحیح ثابت ہوگی آپ اسے پوری خندہ پیشانی سے مان لیں. ٹھیک ہے, یہ چیز ہے. تو آئی ایم ایک بات سمپل ہے کہ آپ نا لوگوں سے بات بھی کرتے ہیں نا تو آپ کو باتیں صحیح ہیں یہ پتا ہے, کئی بار آپ ثابت نہیں کر پائیں گے. ٹھیک ہے, اور آپ نے ہر ایک سے بحث نہیں جیتنی. میں آپ سے اور ہمارے اور بھی بہت سارے ایسے بھائی ہیں جو کہ تازہ چینج ہوئے ہیں, ان کو ہمیشہ یہ ایڈوائس کرتا ہوں کہ کسی سے لڑے نہ, کسی کو بتائیں نہ. اگر آپ کو کہیں پہ ڈرامہ کرنا پڑتا ہے تو ڈرامہ کریں. ٹھیک ہے, مجھے پتا ہے آپ بھی نئے ہیں, آپ کو زیادہ ٹائم نہیں ہوا. ٹھیک ہے, تو آپ صبر سے چلیے گا بس. ٹھیک ہے, لڑنا نہیں ہے لوگوں کے ساتھ, اپنے آپ کو ایکسپوز نہیں کرنا, اپنے لیے پرابلم نہیں کھڑی کرنی. اور آپ پہلے بھی, میں ہمیشہ ہی آپ لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ سب سے پہلا آپ کا موٹیو کیا ہے, اپنی ایجوکیشن. ٹھیک ہے, آپ نے بننا ہے کچھ. سمجھ گئے ہو؟ اپنے ساتھ اپنی فیملی کو بھی سپورٹ کرنا ہے, اپنے بہن بھائیوں کو, اپنی بہنوں کے لیے کھڑا ہونا ہے ان کو جب مشکل ہو, کیونکہ لڑکی کے لیے بہت پرابلمز ہوتے ہیں, ان کے لیے کھڑا ہونا ہے, ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے, ان کے رائٹس کی جنگ لڑنی ہے. چاہے کوئی مسلمان ہو چاہے کوئی ایتھیسٹ ہو, یہ علیحدہ بات ہے, مگر آپ نے اپنی بہنوں کے لیے, اپنی ماں کے لیے کھڑے ہونا ہے, ان کو ان کے رائٹس دلوانے ہیں. کیونکہ ایک بھائی اگر گھر میں ایسا ہو نا تو وہ سب کچھ ٹھیک کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بات ہے. باقی آپ کا اور کوئی کوسچن ہے تو ضرور بتائیں. اور یہ جو پرابلم آف ایول ہے اس کے جواب میں وہ کچھ اس طرح کہتے ہیں کہ آفٹر لائف کے اندر اس کا بدلہ ان کو دے دیا جائے گا جو بھی سفر کر رہا ہے. تو کہتے ہیں جو اسلام کے اندر تو اس کا پرابلم آف ایول کا کنسیپٹ تو پھر بعد میں ٹھیک ہو جائے گا, تو اس کا مطلب خدا بعد میں ان کو اچھا بدلہ اس کا دے دے گا. تو اس طرح یہ پرابلم آف ایول آپ کی غلط ہے. دیکھیں, پرابلم آف ایول اس لیے غلط نہیں ہے کیونکہ خدا یہ کہتا ہے کہ وہ ایول نہیں ہے. اگر خدا ایول نہیں ہے نا اور سب کچھ اس کی مرضی سے ہو رہا ہے تو پھر ایول نہیں ہو سکتا. اس میں ایک بات ہے, یہاں تو ان کو یہ مان لینا پڑے گا کہ ان کا خدا ایول ہے. ٹھیک ہے, تو یہ خدا کی پراپرٹی کے اوپر بحث ہے اور یہ بات ثابت کی جا سکتی ہے کہ خدا ایول ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس بات کا وعدہ کہ قیامت کے بعد سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, یہ ٹوٹلی اس کی دلیل کہ قیامت آئے گی, یہ ٹوٹلی ایمان ہے اور جو ریلیجس تھنکنگ ہے وہ ہے. اس کا کوئی انڈیپینڈنٹ ایویڈنس نہیں ہے. اور آج آپ کے اور میرے پاس اس بات کا مور دین انف انڈیپینڈنٹ ایویڈنس ہے کہ جن مذہبوں نے یہ بات کریٹ کی کہ قیامت میں آپ کو انصاف ملے گا وہ سارے جھوٹے ہیں. ٹھیک ہے, وہ جھوٹے ہیں اس لیے یہ بات ان اٹ سیلف جھوٹ ہے.
देखें ये झूठ जो है ना, दो तरफ से झूठ साबित हो सकता है। एक तो पहला इसका कोई सबूत नहीं है, दूसरी बात है कि मजहब ये कह रहा है कि क़यामत आएगी, उसकी अपनी क्रेडिबिलिटी क्या है, उसकी किताबों में कितनी साइंटिफिक गलतियां हैं, उसके अंदर कितनी लॉजिकल फैलेसीज हैं, खुदा के कॉन्सेप्ट में क्या मसाइल हैं। हम इस बात को एक तरफ से नहीं 10 तरफ से झूठ साबित कर सकते हैं कि जो प्रॉब्लम ऑफ ईवल है उसका सोल्यूशन क़यामत में नहीं है। समझ गए मेरी बात? ठीक है। और इसको इन बातों के अलावा भी और तरीकों से गलत साबित किया जा सकता है। साइंस की बेस पे भी प्रॉब्लम ऑफ ईवल को गलत साबित किया जा सकता है। न्यूरो साइंस की बेस पे प्रॉब्लम ऑफ ईवल को गलत साबित किया जा सकता है, और किया जा चुका है आज। ठीक है, क्योंकि जो कुछ आप और मैं करते हैं वो बहुत ज्यादा वो होता ही हमारे दिमाग के अंदर है। किसी इंसान के दिमाग के अंदर कोई प्रॉब्लम आ जाता है, वो अपनी मां को कत्ल कर देता है। ठीक है, हालांकि वो करना नहीं चाहता। एक दिमाग का फंक्शन है, एक दिमाग का पोर्शन है जो खराब हो जाता है, और वो अपनी मां को कत्ल कर देता है। तो अब मुझे बताएं कि क्या वो खुद कर रहा है? वो खुद तो नहीं कर रहा। ठीक है, उसने तो खुद नहीं किया कत्ल, वो तो उसका दिमाग जो है, उसका एक पोर्शन ही जो एंगर मैनेजमेंट वाला पोर्शन है, वही खत्म हो जाता है चोट लगने की वजह से। तो वो अपनी मां को भी कत्ल कर देता है। तो अब हम कैसे कहें कि उसका गुनाह है, जबकि हमें रियली पता है कि जब इसके दिमाग का एंगर मैनेजमेंट सेंटर काम कर रहा था तो ये अपनी मां को नहीं मार रहा था, ये तो मक्खी भी नहीं मार रहा था। मगर जब वो पोर्शन खराब हो गया, वो फंक्शन खत्म हो गया, तो इसने अपनी मां को मार दिया। तो अब क्या हम ये कह सकते हैं कि उस आदमी को जो है वो इस बात की सजा मिलनी चाहिए, या ये जो ईवल हुआ है ये उस इंसान ने किया? ठीक है, तो जो मोरालिटी का मसला है ना, वो उसकी साइंटिफिक बेसिस के ऊपर भी 100 जगहों के ऊपर उसे निगेट किया जा सकता है। ठीक है, तो ये चीजें हैं सारी। समझ रहे हो मेरी बात? जी आगे समझ। और जो एक और ये बात है, जैसे पुरानी चीज़ों के अंदर जो इस्लामिक बिलीफ है वो सारे पुराने मिलते हैं। जैसे जो गोल अर्थ है वो थैलस एक फिलोसफर ने बता दी थी, और भी इस तरह की फिंगरप्रिंट पहले यूज होते थे। तो इस तरह की वो अगर बातें बताएं या मिराज की जो जितनी स्टोरी या पुराने मजहबों से चोरी की है, तो ये बातें करें तो वो कहते हैं, तो अल्लाह ताला का ने तो 1,24,000 दुनिया में नबी भेजे हैं। तो वो पुराने जो रिलीजन थे, उसी रिलीजन के अंदर जो सी अल्लाह ताला की वो भी सच्चाई उधर गई, और वो चेंज हो गए, और वो फिर इस्लाम में भी आना था, क्योंकि वो भी रिलीजन उनका ही था। तो दोनों के अंदर सिमिलरिटी इस वजह से मिलती है क्योंकि दोनों के जो भेजने वाला है वो सेम है, और वो रिलीजन जो हैं वो बाद में चेंज हो गए। हाँ, मगर आपको ये बात पता है कि इस बात का मुसलमानों के पास कोई सबूत नहीं है कि दुनिया में 1,44,000 नबी आए थे। और आपको एक मेरा और आर्ग्यूमेंट याद है, देखें क्रिश्चियंस ने अमेरिका कब दरियाफ्त किया था, पता है आपको? 1492। ठीक है, रसूल अल्लाह कब आए थे? 1400 रसूल अल्लाह 578 में आए ना, 622 में हिजरत हुई। ठीक है, 634 में रसूल अल्लाह की वफात हो गई। ठीक है, तो अब एक सिंपल सी बात है, हम जरा गौर से सोचते हैं एक बात, रसूल अल्लाह आखिरी नबी हैं या नहीं? मुसलमान ये कहते हैं कि नहीं? जी हैं। अब मुझे अब एक बात बताएं कि क्या सन 632 के बाद अमेरिका में कोई नबी आया होगा? नहीं, आखिरी नबी है तो नहीं आएगा। तो फिर इसका मतलब है कि 632 से लेकर 1492, बल्कि इस्लाम तो अमेरिका में पहुंचा 20वीं सदी में। ठीक है, मुझे बताएं कि ये जो 1400 साल हैं, इनके 1300 साल, इसमें कोई नबी क्यों नहीं आया अमेरिका में? आना चाहिए था ना, 1492 तक तो आना चाहिए था लाजमी, क्योंकि तब तो क्रिश्चियन भी नहीं थे पहुंचे वहां पे। तो अल्लाह का नबी तो उस टाइम पे कोई आया ही नहीं, तो 700 साल अल्लाह ने हिदायत नहीं दी। ठीक है, 700 साल अल्लाह ने हिदायत नहीं दी, इस बात का तो हमें पक्का पता है, ये तो इस्लाम से ही साबित है। ठीक है, तो अल्लाह ने क्यों नहीं दी 700 साल हिदायत अमेरिका वालों को? और आपको पता है अमेरिका वाले कैसे मजहबों को मानते थे? अमेरिका वाले इतने जाहिल मजहबों को मानते थे कि उनके बड़े बड़े जो मंदिर थे ना, उधर हर रोज शाम को 5 से 6 लोगों की इंसानी कुर्बानी की जाती थी, क्योंकि वो ये उनका मतलब ये कहता था कि अगर आज शाम हमने बंदों की गर्दनें ना काटी, और उनको हमारा जो पिरामिड है उसके ऊपर से नीचे ना उनके जिस्म को गर्दन उतार के फेंका, और सर को भी, तो कल सुबह सूरज नहीं निकलेगा। उनके पास अगर बारिश नहीं होती थी ना, हम तो उल्टे हाथों पे नमाज पढ़ते हैं ना, बारिश दुआ करते हैं ना बारिश ना हो तो,
وہ پتہ کیا کرتے تھے, وہ بچے لیتے تھے, ان بچوں کو مار مار کے رلاتے تھے, جب وہ رو رہے ہوتے تھے, ان کے آنسو نکلتے تھے نا جب, تو تب ان کو قتل کر دیتے تھے, ان کی قربانی کرتے تھے. تو اب ایک بات ہے کہ اللہ تو ایک ہی ہے نا, کیا انسان کو تو امریکہ کا نہیں پتا تھا, اللہ کو تو پتا تھا نا. عرب کے جاہلوں کو کہتے ہیں کہ عرب کے جاہلوں میں رسول اللہ اس لیے اترے, نازل ہوئے آخری نبی ادھر اس لیے بھیجے گئے کیونکہ جی عرب کے جاہل جو تھے وہ دنیا کے سب سے بڑے جاہل تھے. مگر مسئلہ یہ ہے, دنیا کے سب سے بڑے جاہل وہ نہیں تھے, دنیا کے سب سے بڑے جاہل تو وہ تھے جو انسانی قربانی کر رہے تھے اس ٹائم, ٹھیک ہے, جو روتے ہوئے بچوں کو مار رہے تھے. اللہ نے نبی وہاں نہیں بھیجے, ٹھیک ہے. دوسری بات ہے کہ ہمارا اللہ اتنا بے بس تھا, دیکھیں ہم جو مانتے ہیں اللہ کو یا گاڈ کو یا ہوا کو, جس کو مانتے آئے ہم, وہ اتنا بے بس تھا کہ سمندر پار کر کے وہ امریکہ نہ جا سکا. کیوں نہیں جا سکا؟ تو یہ بات, پہلی تو بات یہ ہے کہ اس بات کا کوئی ایویڈنس نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ نے, اگر یہ کہتے ہیں نا کہ اللہ نے ہر قوم کی ہدایت کے لیے نبی بھیجے جیسا کہ قرآن پاک میں آیا ہے, تو بھائی یہ بات بالکل جھوٹ ہے, کیونکہ اللہ نے ایزٹیکس اور مائنز اور ایراکیس اور مایا ان کے لیے کوئی نبی نہیں بھیجا, ہمیں یہ بات پتا ہے, ٹھیک ہے. اور اسپیشلی حضرت محمد کے بعد تو اسلام خود ثابت کرتا ہے کہ وہ آخری نبی تھے, تو کوئی نبی نہیں بھیجا, ٹھیک ہے. اور کرسچن بھی یہ نہیں مانتے کہ پچھلے 2000 سال میں کوئی بھی نبی ایزٹیکس اور مائنز کے پاس آیا تھا جو کہ اپنے بچوں کی گردنیں کاٹ دیتے تھے کہ ان کے دیوتا کہتے تھے. اب ایک بات ہے کہ دنیا کا سب سے خطرناک جھوٹا مذہب کون سا ہوا, اگر اسلام اور کرسچینٹی اور یہودیت کو دیکھا جائے تو بھائی پھر سب سے خطرناک مذہب تو وہی تھے نا جو اپنے بچوں کی قربانیاں کر رہے تھے. جو وہ اتنے خطرناک لوگ تھے امریکی کہ وہ جنگ ہی اس لیے لڑتے تھے کہ جنگ پہ جاتے تھے, لوگوں کو غلام بنا کے لے کے آتے تھے, پھر ان کو اپنے دیوتاؤں کی قربان گاہوں پہ اپنے مندروں میں قربان کرتے تھے. اس لیے نہیں کہ میں غلام لے کے آؤں گا, یہ میرے کھیت میں کام کرے گا, مجھے فصلیں اگا کے دے گا, نہیں, اس لیے کہ اس کا خون جو ہے وہ میرے مندر میں ڈالا جائے گا, ٹھیک ہے. ان کے آپ کا ملا جو ہے نا وہ بھی انسانوں کا خون پیتا ہے, ٹھیک ہے, ملا بھی پیتا ہے, برہمن کا پنڈت بھی پیتا ہے, پادری بھی پیتا ہے. مگر ایزٹیکس اور مائنز کے جو پنڈت تھے وہ پتہ کیا کرتے تھے, وہ جن لوگوں کی قربانی کرتے تھے ان کی کھالیں اتار لیتے تھے اور ان کی کھالوں کا لباس بنا کے پہنتے تھے, ٹھیک ہے. انسانی جو قربان کیے ہوئے انسان ہوتے تھے نا, ان کی کھالوں کے لباس وہ پہنتے تھے, ٹھیک ہے. اور اللہ ہمارا جیزس جو انسان کے لیے اپنی جان دیتا ہے, وہ بیٹھا تماشا دیکھ رہا تھا, کیونکہ ہمارے پاس تو کوئی طریقہ نہیں تھا کہ ہم دیکھ سکتے کہ ادھر کیا ہو رہا ہے, مگر اللہ تو دیکھ رہا تھا نا. اللہ کیا کر رہا تھا تب, اللہ کو نہیں پتا تھا کہ جھوٹے مذاہب کتنا انسانوں پہ ظلم ڈھا رہے ہیں, اور اللہ جو ہے وہ بیٹھا سو رہا تھا, اللہ کو کوئی پتا ہی نہیں تھا. تو دیکھیں اگر واقعی کو اللہ ہوتا نا تو اس کو پتا ہوتا ان باتوں کا, اور وہ ضرور اس بارے میں کچھ کرتا. اگر مجھے پتا ہوتا نا اور میرے پاس اللہ سے کوئی 1 کروڑ گنا کم بھی طاقت ہوتی, تو میں ضرور کچھ نہ کچھ ان انسانوں کے لیے کرتا جو اس طرح کے ظالم مذہبوں میں مار رہے تھے, ٹھیک ہے. مگر اللہ نے نہیں کیا کچھ بھی. اب پرابلم آف ایول بھی جو آپ نے میرے سے پوچھا تھا, بتائیں کہ کتنا بڑا ہو جاتا ہے اس سینس میں. تو جو ریئل سچویشن ہے, جو ریالٹی ہے, اس میں جب مذہب کو آپ تولتے ہیں نا تو مذہب ہمیشہ کم ہی نکلتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ بات ہے اصل میں ساتھ. جی بہت شکریہ, بس یہی بات کرنی تھی میں نے. چلیں ٹھیک ہے, بس اپنا خیال رکھنا اور لوگوں سے بحثیں نہیں کرنی, لوگوں سے لڑنا نہیں ہے. میری بات سنیں, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو سیف رکھنا ہے, پڑھنا ہے آپ نے. مجھے پتا ہے آپ کی ایج ابھی کم ہے, آپ سٹوڈنٹ ہیں, اپنی پڑھائی پہ دھیان دیں, کچھ بنیں زندگی میں, کچھ ایسا کریں کہ آپ لوگوں کی زندگی کو اچھے طریقے سے افیکٹ کر سکیں. ابھی آپ کا وہ ٹائم نہیں آیا کہ آپ لوگوں سے ڈیبیٹس کریں, ٹھیک ہے. اگر آپ کسی کے ساتھ کرتے ہیں تو بہت تمیز سے چھوٹی موٹی بات کریں, اور آپ نے مذہب کے لیے اپنی زندگی خراب نہیں کرنی, ٹھیک ہے. آپ نے مذہب چھوڑا ہے نا, تو اب آپ نے اس سے بہتر بننا ہے جیسے آپ پہلے تھے. سمجھ گئے میری بات؟ یہ بات بس میری پلے سے باندھ لو, باقی ٹھیک ہے, میں بہت خوش ہوں آپ سے, ٹھیک ہے. ہاں صحیح ہو گیا, چلے ٹھیک ہے, اوکے, تھینک یو, بائے. لائک, شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں. پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے.